अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट महनाज रजा। आप देख रहे हैं मॉर्निंग शो नया रास्ता सिर्फ RNN टीवी पे। आज मेरे साथ स्टूडियो में जो शख्सियत मौजूद है उनकी आवाज़ तो आपने सुनी होगी, लेकिन आज मैं आपको उनको लाइव दिखाऊंगी, मिलवाऊंगी। मेरे साथ हैं RJ, इसके अलावा वो म्यूजिशियन भी हैं, RJ महमूदुल हसन साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप सुनाए कैसी हैं? मैं ठीक ठाक। सबसे पहले तो मैं आपको अपने शो में वेलकम करती हूँ। बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा सर, आप RJ हैं? जी एग्जैक्टली। RJ वो जो म्यूजिक से खेलते हैं, अल्फाजों से खेलते हैं, तो सर अपने बारे में कुछ बताएं। मेरा नाम महमूदुल हसन है जी। एंड मैं बिलोंग करता हूँ डिस्ट्रिक्ट खुशाब से। ज़िला खुशाब की हमारी एक बहुत प्यारी वादी है, वादी सून सकेसर उसको जी। उस जाना जाता है, वादी सून सकेसर के नाम से। वहाँ एक गांव है उछाली, बड़ा खूबसूरत पहाड़ी इलाका है, वहाँ से ताल्लुक़ रखता हूँ। और जब आप RJ की बात कर रही हैं तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह रेडियो पाकिस्तान से मुंसलिक हूँ 2009 से। रेडियो पाकिस्तान जो दूर दराज शहर, गाड़ी, हर जगह आपकी आवाज़ यानी गूंजती है अल्हम्दुलिल्लाह। और इस टाइम भी मैं एक रेडियो पाकिस्तान का बहुत बड़ा शो कर रहा हूँ जो कौमी नशरियाती राब्ते पे ऑन एयर होता है, सुबह पाकिस्तान के नाम से जाता है माशाल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह रेडियो के साथ इतना अरसा हो गया और बहुत मोहब्बत है मुझे रेडियो से। होनी भी चाहिए। जी बिल्कुल। सर अपने जो रेडियो में आप शो करते हैं, कुछ हमें उस बारे में सुनाएं, कुछ बताएं, हम चाहते हैं। एक्चुअली रेडियो का एक्सपीरियंस थोड़ा सा डिफरेंट होता है। हाँ। रेडियो में ये होता है कि आपको ये होता है कि आप अकेले होते हैं स्टूडियो में, बट आपने अज्यूम करना होता है कि मुझे सुनने वाले बहुत सारे इर्द गिर्द लोग हैं। ठीक है, तो वो अपनी एक दुनिया हमें क्रिएट करना पड़ती है और उसमें खुद को फिजिकली बिठा के एक रियल लाइफ का वो माहौल अपने अंदर क्रिएट करके फिर हम बोलते हैं कि जैसे भी हम अपना जो हमारे शो का कंटेंट है वो बताएं ताकि लोग आपको देखें कि ये जो हिडन है वो क्या है। हाँ बिल्कुल। तो मोस्टली अस्सलाम वालेकुम सामीन इकराम, कैसे आप? ठीक है, आप सुन रहे हैं सुबह पाकिस्तान में, आपका मेज़बान महमूदुल हसन। उम्मीद करता हूँ सारे ठीक ठाक खैरियत से होंगे। फिर इस तरह बहुत सारी दुआएं और अपने लिसनर्स को वेलकम किया जाता है। फिर जो उस दिन का टॉपिक होता है, कैसे वेलकम करते हैं? हम सुनना चाहते हैं। हम बचपन से सुन रहे थे तो आज हम सामने देख रहे हैं। हाँ बिल्कुल। तो क्योंकि हर मेज़बान का अंदाज अपना अपना होता है, अपने अल्फाज होते हैं, हम आपका अंदाज देखना चाहते हैं। जी बिल्कुल। तो मेरे हवाओं के दोष पे खूबसूरत समातों और प्यार भरे दिलों तक जहाँ तक हमारी आवाज़ जा रही है, तो आप सबको मेरी तरफ से और हमारे रेडियो पाकिस्तान की तरफ से खुश आमदीद, वेलकम, पखैर रगली जी आयन और पली करिया हसाई। उसमें पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदगी हो जाती है। जी, ज़बरदस्त। तो हमारी दुआएं, बहुत सारी नेक तमन्नाएं आपके साथ होती हैं। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम बीमारों को शिफा दे और आप में से जो कोई भी किसी दुख, मुसीबत, तकलीफ, परेशानी में है तो रब्बुल जलाल आपकी तमाम तकलीफ़ों, परेशानियों को खुशियों और राहतों में बदल दे। कायनात का मालिक आपकी इज़्ज़तों को हमेशा महफूज रखे और आप सबको अमन और सलामती के साथ हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन सुमा आमीन। सो आज है जुमेरात का दिन और जनवरी की 22 तारीख़ है और आज आप हमें सुन रहे हैं और आज हमारा टॉपिक है कि मैं मॉर्निंग शो में एज ए गेस्ट आया हूँ। तो हम आपको वेलकम इसीलिए करते हैं। जी थैंक यू सो मच। अच्छा सर, आप RJ हैं, हम आपकी आवाज सुनते हैं, लेकिन आज हम आपको लाइव देख रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। तो हम वो आवाज सुनना चाहते हैं। अब आप आवाज भी सुन रहे हैं, अब आप देख भी रहे हैं। एक्चुअली ये एक क्रेज होता है सुनने वालों को कि यार ये बंदे की आवाज ऐसी है, कैसा होगा। हाँ जी। बहुत सारे लोग क्योंकि आवाज से ही फैन बनते हैं। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह रेडियो पाकिस्तान से मुंसलिक हूँ, मुझे 16 साल हो गए हैं। 2009 से मैंने ये रेडियो का आगाज़ किया था। सही। तो ये आवाज़ की दुनिया भी एक निराली दुनिया है। एक्चुअली स्टूडियो में हम बैठे होते हैं, अकेले होते हैं, तो हमें खुद एक नई दुनिया, इमेजिनरी वर्ल्ड क्रिएट बिल्कुल इमेजिनरी वर्ल्ड हमें एक क्रिएट करना पड़ती है। उसमें हमें लोगों को फील करना पड़ता है कि हमें सुनने वाले हमारे सामने बैठे हैं, तब हम एनर्जेटिक होकर अपना शो जो है वो कर सकते हैं। तो उसमें ये होता है कि फिर हमें तो एक नशा सा हो गया, बहुत मोहब्बत हो गई है रेडियो से। होना भी चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। पैशन है एक, और इसी वजह से अभी तक इतना लंबा ये अरसा मैंने गुजारा है और इंशाल्लाह आइंदा भी जब तक ज़िंदगी है रेडियो के साथ चलते रहेंगे। तो इसमें अब जब आप रेडियो पे जाते हैं तो किसी भी शो का, जैसे आप हैं होस्टिंग कर रही हैं, तो आपका अपना अंदाज है शो का आगाज़ करने का। पर हम आपका अंदाज देखना चाहते हैं। सुनने वाले तो सुनते हैं, पर आज वो आपको देखेंगे। हाँ बिल्कुल, आज देख इस आवाज के पीछे कौन है।
تو میں نارملی ہر ایک کا اپنا انداز ہوتا ہے, اپنے الفاظ ہوتے ہیں, جی جی تو وہی اس کی پہچان ہوتی ہے اس میزبان کی, ہونی بھی چاہیے. تو میں پھر میرا کچھ اس طرح سے ہے کہ سامعین کرام السلام علیکم, میں ہوں آپ کا میزبان محمود الحسن اوان, اور آپ سن رہے ہیں صبح پاکستان. ہواؤں کے دوش پہ خوبصورت سماعتوں اور جن پیار بھرے دلوں تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے آپ سب کو ریڈیو پاکستان کی طرف سے اور آپ کے میزبان کی طرف سے ویلکم, خوش آمدید, بخیر راغلی جی آیا نو اور پلی کری آیا سائیں اور وشت کے. جی اس میں پورے پاکستان کی نمائندگی ہو جاتی ہے, سارے صوبوں کی. اس میں پنجابی, جی نہیں پشتو بھی تھا اس میں, بلوچی بھی ہے, سندھی بھی ہے, پنجابی بھی ہے, اردو بھی ہے, انگلش بھی ہے. ہم نے وہ اینڈ میں کیا کہا تھا آپ نے, یہ تو بتائیں. اس میں پلی کری آیا سائیں وہ سندھی بھی کہتے ہیں کہ خوش آمدید. اچھا ویلکم. جی ویلکم. اینڈ وشت کے بلوچی ورڈ ہے, وشت کے, یعنی یہ پورے پاکستان کے لیے, پورے پاکستان کے لیے, کیونکہ پورا پاکستان سنتا ہے. اور ابھی تو پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ہم کچھ دعائیہ الفاظ اپنے سامعین کے لیے بولتے ہیں کہ امید کرتے ہیں کہ آپ سارے بالکل ٹھیک ٹھاک اور خیر خیریت سے ہوں گے, کیونکہ ہماری تمام دعائیں, نیک تمنائیں, نیک خواہشات ہر وقت ہوتی ہیں آپ کے ساتھ ساتھ. دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ سب کو تمام بیماروں کو شفا نصیب کرے, اور آپ میں سے جو کوئی بھی کسی دکھ, مصیبت, تکلیف یا پریشانی میں ہے تو رب ذوالجلال آپ کی تمام تکلیفوں, پریشانیوں کو خوشیوں اور راحتوں میں بدل دے. کائنات کا مالک آپ کی عزتوں کو ہمیشہ محفوظ رکھے, آپ کے علم میں, آپ کے عمل میں, آپ کے گھروں میں, کاروبار میں, آپ کے رزق میں بہت ساری برکتیں اور عروج عطا فرمائے, اور آپ سب کو امن و سلامتی کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے. جی سامعین کرام, آج آپ صبح پاکستان دیکھ رہے ہیں, اور آج ہے جمعرات کا دن, جنوری 2026 کی آج 22 تاریخ ہے, اور آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ آج میں مہناز کے ساتھ ایز اے گیسٹ بیٹھا ہوا ہوں, اور آپ دیکھ رہے ہیں مجھے مارننگ شو میں ٹی وی اسکرین پہ, تو آج اس حوالے سے باتیں کریں گے. زبردست زبردست, میں ریڈیو کی دنیا میں چلے گئی تھی کہ ہم ریڈیو سن رہے ہیں. ایکچولی دیکھیں میں اسکرین سے آپ کو ریڈیو پہ لے کر چلا گیا, میں بھی وہاں چلے گئی. اچھا سر, اس کے علاوہ آپ ریڈیو میں کب سے ہیں اور یہ سفر کیسا لگتا ہے آپ کو؟ یہ سفر بہت محبتوں والا سفر ہے. یہ دیکھیں نا, ایک تو نون چیز ہوتی ہے کہ یار یہ بندہ میرے سامنے بیٹھا ہے, اس کے کسی کے بولنے کا انداز اچھا لگ جاتا ہے, کسی کی کوئی ادا پسند آ جاتی ہے, بٹ ریڈیو پہ ٹوٹلی ہم نظر نہیں آتے, نہیں آتے, آواز سے ہی کسی کی کوئی بات پسند آ جاتی ہے, تو اس سے ہمیں لوگ اتنی محبت دیتے ہیں. پورے پاکستان سے الحمدللہ بہت ساری لسنرشپ ہے, ہزاروں. سر کالز آتی ہیں آپ کو کوئی لائیو؟ جی آتی ہیں, لائیو کالز بھی آتی ہیں. تو کوئی ایسا ریگولر کالر ہو آپ کا جو آپ کو کب سے سن رہا ہو, ایک عرصے سے؟ ایگزیکٹلی میں نے 2009 میں ریڈیو پاکستان میاں والی سے اپنے اس سفر کا آغاز کیا تھا. ٹھیک ہے. تو وہاں سے جو میرے لسنر تھے, ابھی تک بھی ان میں سے کچھ دوست ہیں جو پرسنلی بھی میرے ساتھ رابطے میں ہیں, اور میں نے کیونکہ سلسلہ روزگار پاکستان کے کافی سٹیز میں اپنی میرا ٹرانسفر ہوتا رہا ہے, تو جہاں بھی گیا ہوں, میاں والی سے میں کراچی گیا تھا, پھر وہاں سے میں اٹک وہاں پہ پرائیویٹ چینل پہ کیا, پھر ڈسٹرکٹ خوشاب کا ہمارا ایک پرائیویٹ چینل ہے وہاں پہ میں نے کام کیا, اینڈ دین آئی کیم ٹو لاہور, جہاں پہ بھی. تو میں جہاں بھی گیا تو وہ لوگ میرے ساتھ تھے, ابھی تک بھی ہیں. اپنا عکس چھوڑ کر جی بالکل, اور وہاں سے لوگوں کا ہجوم, میرے کراچی کے لسنر بھی ابھی تک, حالانکہ کراچی میں میں نے 2014 سے 2017 تک کام کیا تھا, تو وہاں کے میرے لسنرز بھی ابھی جو ہیں سنتے بھی ہیں مجھے. اس کے بعد اٹک کے میرے لسنرز ہیں, خوشاب کے ہیں, جہاں پہ لاہور کے ہیں. تو سر زبانوں کا فرق بھی آتا ہے, تو وہ آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کوئی ایسا کالر ہو, مطلب لینگویج وائز؟ ہاں لینگویج وائز ایکچولی کوشش تو کی جاتی ہے کہ اپنی قومی زبان میں بات ہو, لیکن جن کو تھوڑا بہت پرابلم ہوتا ہے, مجھے کچھ الفاظ تھوڑی بہت پشتو بھی آلموسٹ 50% آتی ہے. آپ کے ساتھ ہوتا ہے ہوا ہوگا؟ جی بالکل ہوتا ہے. وہ اکثر سندھی ہمارے بھائی جو ہے نا وہ کال کرتے ہیں, کیونکہ بہت سارے دیہاتی علاقوں کے نام مختلف ہیں, بڑے مشکل ہیں, تو ان کی پروننسیشن میں بھی بہت سارے مسائل آتے ہیں. پھر بعد میں ہمیں وہ ہماری مینجمنٹ کی طرف سے بتایا جاتا تھا کہ یہ نام ایسے ہے, اور اس گاؤں کا نام بھی اصل میں یہ ہے, آپ نے ایسے بولا ہے. صحیح. اور کچھ وہ پھر اپنی زبان میں جب اپنے فلو میں ایک بندہ بات کر رہا ہوتا ہے تو پھر اسے ٹوکنا پڑتا ہے کہ بھائی معذرت چاہتا ہوں, آپ کی باتوں کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی, کوشش کریں جیسی بھی ہو, ٹوٹی پھوٹی ہو, آپ اردو میں ہمارے ساتھ بات کریں. اردو نہیں آتی کیا؟ کچھ لوگ ہیں جب جن لوگوں کو تھوڑا سا, جہاں پہ جو سکول نہیں جا سکے کسی بھی وجہ سے, تعلیم نہیں حاصل کر سکے, کچھ لوگ ہیں جو پیورلی, یا کچھ اردو پڑھ تو لیتے ہیں, سمجھ بھی لیتے ہیں, بٹ دے کانٹ اسپیک اردو.
अच्छा, उनको वो उनका बोलने में थोड़ा मुश्किल सा होता है प्रॉब्लम होता उनके है। इस लिए। तरह हमारे पख्तून भाई हैं, हाँ हाँ बलोची भाई हैं, सार सबकी बात नहीं कर रहा, कुछ लोग ऐसे हैं हाँ। जिनको वो तो होते हैं, ऐसे बहुत सारे एक्सपीरियंस सराइकी है। कॉलर्स हैं कोई, वो बड़ी मीठी जुबान है सराइकी भी हैं है और ना? मैं तो आती है थोड़ी बहुत बिल्कुल, मैं मियाँ वाली ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਰਿੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਸਰਾਇਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਫਿਕਰ ਕਰਿੰਦਾ ਰਹਿੰਦੇ ਰਿਹਾ। ਸਾਈਂ ਮਿयाँ ਵਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਢਾਡਾ ਉੱਥੇ ਸਰਾਇਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਤੇ ਹਨ, ਉਰਦੂ ਦੇ ਹਾਂ। ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਰਿੰਦਾ ਰਿਹਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ जी ਹਾਂ। बिल्कुल बिल्कुल। थोड़ा इस तरह हम मेरा भी दिल करता सराइकी सुने, बहुत मीठी जुबान है। हाँ तो सभी सराइकी च गल करो। असा कोशिश करते हैं कि ऐसा बोल सके साईं, थोड़ी थोड़ी सुनते हैं। बिल्कुल बंदा सुनदा है तो उस ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ बोल सकता है, पहले हाँ जी। सुनने ਨਾਲ अंदाजा थी वैंदा बंदे को। अच्छा सर, अगर मैं कहूँ कि आप सराइकी में कोई अपना इंट्रो दें, दे सकते हैं? हाँ बिल्कुल, अब खैर काफी अरसा वो हो गया, लेकिन जैसी क्योंकि भी। सराइकी शो हाँ। अस्सलाम वालेकुम साईं सामीन कराम, क्या हाल है? ठीक है। तो सुनते पे मैं रेडियो पाकिस्तान, मैं थोड़ा अपना मेजबान महमूद उल हसन लाले दी जान। ये लाले दी जान मेरा लाले वो दी बड़ा जान। मशहूर हुआ था, तो उसके हवाले से भी अक्सर मुझे तो क्या हाल है लाला, उम्मीद करें ना तो सारे ठीक ठाक हो सोते इस वेले अपने अपने कम कारां च भी लगे हो सो, नाल नाल साकू सुनते पे हो सो जनाब। असें तुहाडे वास्ते गिन के बड़ा मजेदार म्यूजिक ते नाल नाल करसां सोनियां मिठियां मिठियां गल्लां, तो तुसां सुनदे रहना ते नाल नाल रहना रेडियो पाकिस्तान दे। जबरदस्त जबरदस्त, मजा आ गया। अच्छा सर, एक और बात, आप जी। सिंगर भी हैं, जी मैं सिंगर भी हूँ। तो सर कोई अपना सॉन्ग आपने लॉन्च किया है अभी? जी रिसेंटली मेरा एक पहला सॉन्ग रिलीज हुआ है और उस पर बड़ा अच्छा रिस्पांस मिला। वो पंजाबी सॉन्ग है, सुनाएंगे? हाँ व्हाई नॉट, हम सुनना सुनाने के चाहेंगे। लिए वो सॉन्ग लिखा है प्रोफेसर सगीर अहमद सगीर साहब, यहाँ पे लाहौर में कॉलेज में होते हैं, वाइस प्रिंसिपल है माशाल्लाह, और बहुत जी, बहुत जी। खूबसूरत उन्होंने लिखा है। और ये एक्चुअली इस सॉन्ग की मैं थोड़ी सी पहले आपको हिस्ट्री बता दूं, ये इंटरनेट पे सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल थी कि ए कोई गल है, शायद आपने भी सुना होगा, ए कोई गल है, वो पोइट्री इस तरह की है। फिर मेरा अच्छा। दिल किया कि मैंने कहा मैं इसको मैं गाऊं, ए कोई गल है ए कोई ते गल है। फिर दसो केड़ी गल है? ਅਸੀਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। साडा किधरे ना भी कोई नहीं तेरी गल है कोई गल, साडा किधरे ना भी कोई नहीं तेरी गल है कोई गल, साडे सिर ते तेरी सारी भल्लो भल्ले है कोई गल, है कोई गल जी है कोई गल, है कोई गल जी है कोई गल। हो तैनू दिल दा मसला दसिया, ए भी दसिया मसला तू है। हो तैनू दिल दा मसला दसिया, ए भी दसिया मसला तू है, ए भी दसिया मसला तू है। तेरे वल्लों कोई तसल्ली ना कोई हल है कोई गल, तेरे वल्लों कोई तसल्ली ना कोई गल है कोई गल, है कोई गल है कोई गल। ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ, Thank you so ਵਾਕਈ much. ਇਹ ਵਾਕਈ ਕੋਈ ਗੱਲ है कोई गल है। इस गल च पावर हैगी है, जी। नजर आ रही। अच्छा सर, इसके अलावा और ये तो आपका अपना सॉन्ग जी है, जी मेरा अपना और song है। आप शोज वगैरह भी करते हैं? जी मैं शोज भी करता हूँ, बहुत ज़्यादा तो नहीं करता एक्चुअली, जॉब करता हूँ तो उसमें जॉब की मसरूफियात होती है, होस्टिंग बट विद आप सिंगिंग दोनों करते होंगे? होस्टिंग भी सिंगिंग भी, और साथ इसके अलावा मैं कैलीग्राफी भी करता हूँ, ओह इस्लामिक कैलीग्राफी, वो भी जबरदस्त माशाल्लाह। वो अभी बहुत क्यों talent है अनफॉर्चुनेटली आपको। मैं ला नहीं सका था क्योंकि टाइम थोड़ा सा शार्ट था, अदरवाइज मैं ले आता आपके स्टूडियो के लिए यहाँ पे सजावट के लिए। बहरहाल चलें वो उधार सही, वो फिर इंशाल्लाह। सही, हाँ। तो वो भी मैं करता हूँ। एक्चुअली ये होता है कि लाइफ में ना आप सब कुछ तो नहीं कर सकते, नहीं, ना But- सब कुछ मिलता है ना सब कुछ कर हाँ सकते ऐसा है, हैं। लेकिन कोशिश- जो आपको मिलता है उस पे आपने सब्र करना है, शुक्र अदा करना है, और जो कुछ आप अचीव कर सकते हैं उसकी तगदो में आपको रहना चाहिए। आपको लगातार आराम से किसी जगह एक चीज़ मिल गई बैठ नहीं जाना चाहिए, वो चीज़ क्योंकि आपसे वापस भी ली जा सकती है, जिस रब ने अता की है वो वापस भी ले सकता है। मालिक है वो, बिल्कुल ऐसा ही है, हाँ। हमारे पास तो अपना कुछ भी नहीं है, कुछ भी तो नहीं है। सारी चीज़ें रब की अता से हैं। तो हाँ। इंसान को कोशिश करना चाहिए कि क्योंकि इस कायनात में जितनी भी चीज़ें हैं जी। वो अल्लाह ताला की तरफ से हम पे बरकतें हैं, वो रब की नवाजिशें हैं, वो रब की तरफ से नेमतें हैं। तो आप रब की जितनी नेमतों को अचीव करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, तो उतनी ज़्यादा मतलब आप नवाजे जाते रहेंगे।
ٹھیک ہے, رب کی طرف سے اتنے انعامات آپ پہ رہیں گے, بے شک, اور اتنے ہی آپ شکر گزار بنتے جائیں گے. تو جتنے شکر گزار بنتے جائیں گے, یہ ملٹیپلیکیشن فیکٹر ہوتا ہے, اتنے کرم بڑھتے جائیں گے, آپ اور شکر گزار بنیں گے, وہ اور کرم کرے گا. بے شک, بے شک. اور کچھ نہ بھی ملے تو پھر بھی شکر ادا بالکل شکر ادا کرنا ملے گا چاہیے, ضرور. ایسا ہی ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ صبر کا دامن تھامے تھامے رکھیں. اور میں تو ہمیشہ اپنے دوستوں کو بھی جو کلوز ہیں ان کو کہتا رہتا ہوں کہ یار ہمارے پاس تو اپنا کچھ بھی نہیں ہے, ہاں ہاں, یہ جسم بھی ادھار کا ہے, ہمارے اندر روح بھی ادھار کی ہے, ہم کچھ بھی نہیں ہم ہیں, خاک ہیں, ہم خاک ہیں, خاک میں مٹ جائیں گے. بالکل ایسا اچھا ہی ہے. سر, یہ جو یوتھ ہے ہماری, اس جی کے جی, لیے آپ کیا میسج دیں گے؟ میں یوتھ کو یہ میسج دوں گا کہ آج کل کیونکہ ہر میکسیمم موسٹ آف دا ٹائم جی جی, ہم وہ اپنا یوٹیلائز کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ. جی جی, بہت کم لوگ ایسے ہیں جو اس کا پازیٹیو فیکٹر یوز کر رہے ہیں, باقی موسٹلی ویسٹیج آف دا ٹائم, جسٹ ٹائم پاس کرنے کے لیے جی کو مووی دیکھ لیجیے, کر لیا, ٹھیک ہے انٹرٹینمنٹ بھی ہونی چاہیے, بٹ اس چیز کا ایک نشہ, ایک عادت بنا لینا. اب بہت سارے لوگوں کو نیند بھی نہیں آتی جب تک وہ موبائل رات کو 1.5-2 گھنٹے یوز نہ کرے. موبائل رات کو آئی تھنک اس کے بنا آج کل کوئی رہتا ہی نہیں, کوئی رہتا ہی نہیں ہے, اسکرین کی عادی ہو گئے ہیں. ایسا ہی ہے. تو یوتھ کے لیے یہ کہ اپنے آپ کو تھوڑا سا فزیکلی بھی افیکٹو بنائے. اب میں اس کی ایک چھوٹی سی ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں. میرا گاؤں ہے, بہت پسماندہ علاقہ ہے ہمارا, پہاڑی علاقہ ہے, وہاں پہ کوئی گورنمنٹ کی طرف سے بھی اتنی سہولیات نہیں ہیں, لیکن ہمارے جی ابھی تک تو ہمارے گاؤں کے کچھ نوجوان ہیں, انہوں نے ایک تنظیم بنائی ہے ہمارے, جی ہاں, اچھالی وسیب کے نام سے. کچھ 2-4 دوست پہلے مل کے بیٹھے, انہوں نے ایک واٹس ایپ پہ گروپ بنایا, اس میں کہ یار اپنے گاؤں کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. تو ایسے ایسا انہوں نے اپنا وہ سرکل بڑھایا, دوستوں کو ایڈ کیا, ہاں جی, ایفرٹ کی. جتنے بھی نوکری پیشہ تھے لوگ, اور اس کے علاوہ ہر عمر کے بندے اس میں شامل. اب اس وقت اس میں ہزاروں ممبرز ہیں اس تنظیم کے, اور وہ اپنی مدد آپ کے تحت, اس میں لوکل فنڈنگ ہوتی ہے. سارے لوگ پرسنلی اپنی, کوئی 1000, کوئی 2000, کوئی 500, ایون کہ اسٹوڈنٹس بھی اس میں اپنی طرف سے کوئی 100 دے رہا ہے اس دور میں. اور انہوں نے اپنے گاؤں کے اتنے مسائل حل کیے نا, جن کی وجہ سے لوگوں کو بھاگنا پڑتا تھا, اور ہمارا ڈسٹرکٹ آفیسز بھی ہمارے گاؤں سے بہت دور ہیں, اور ٹرانسپورٹ کا بھی ہماری طرف مسئلہ ہے. تو لوکلی ان لوگوں نے مینیج کیا فنڈنگ سے. دور میں ابھی بھی اتنے ایشوز جی بالکل, بہت سارے ہیں. اور ایون کہ ہمارے گاؤں میں لڑکوں نے ان لڑکوں نے مل کے ایک پوری ٹیم, انہوں نے ایک ڈیم بنایا ہے. ہمارا پہاڑی علاقہ ہے تو وہ پانی کی کمی تھی. اب جیسے ان پچھلے فنڈنگ سے یہ جو اکٹھی خود اپنی جی مدد, بالکل اپنی مدد آپ کے تحت ان لوگوں نے بہت سارے پیسے اکٹھے کیے, اس میں مخیر حضرات, ہر کسی نے اپنی وہ استطاعت کے مطابق ان کو سپورٹ کیا. اور وہ ڈیم خود ان لوگوں نے بنوایا ہے, ہمارے گاؤں کے لڑکوں نے. اس میں ہر عمر کے, ایون کہ میں نے دیکھا کہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے نا, وہ بھی گئے, وہ بھی پتھر اپنے معصوم ہاتھوں سے اٹھا کے وہ ادھر دیتے ہیں کہ ہم نے کرنا ہے, جذبہ. بزرگ بھی گئے ہیں اس میں. تو مطلب یہ ہوتی ہے ایک پازیٹیو چیز, پازیٹیوٹی, کہ آپ کچھ کریں. 2-4 دوستوں نے سوچا, پھر انہوں نے اس بات کو آگے پھیلایا, اس میں وہ پھر چلتے گئے اور کارواں بنتا گیا. تو آج الحمدللہ اسی طرح یہ ہے کہ کچھ آپ کرنے کا سوچیں تو صحیح, آپ ایک سٹیپ لیں تو صحیح, آگے آپ کے ساتھ چلنے والے ہم خیال آپ کو خود بخود مل جائیں گے, منزل خود آپ کو اپنی طرف بلائے گی کہ آ جاؤ. تو ینگ جنریشن کو میرا یہی میسج ہے کہ فضول میں ٹائم ضائع نہ کریں. وقت جو ہے سب سے قیمتی چیز ہے. جس طرح ہمارے لیے صحت قیمتی ہے, اسی طرح وقت بھی قیمتی ہے, کسی کا تابع ایسے ہی ہے. تو اس کو آپ جو ہے وقت کو اگر ہم مینج نہیں کر سکتے, اور کبھی بھی نہیں کر سکتے, تو ہمیں اپنے آپ کو وقت کے مطابق مینج کرنا پڑے گا. کیونکہ وقت نہیں, ہمیں ایفرٹ کرنی بالکل, کیونکہ وقت نہیں رکتا. تو وقت کی ڈیمانڈ کے مطابق ہمیں, ایگزیکٹلی وقت کی ڈیمانڈ کے مطابق ہم نے اپنے آپ کو ڈالنا ہے. سر آپ نے بہت پازیٹیو میسج دیا ہے. یہ ہماری جو آپ کو سن رہے ہیں, سنتے تو پہلے تھے, آج دیکھ بھی رہے ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. یہ خوشی ہوتی ہے کہ جب ایک آواز آپ سن رہے ہو ایک عرصے سے, اور وہ ایک دم سامنے آئے, تو پھر انسان کو کیسا لگتا ہے. آج ہم دیکھ رہے ہیں, آپ کو لائیو سن رہے ہیں, ہمارے جو ویورز ہیں, جو آڈینس جو بھی آپ کو سن رہے ہیں اور ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہ آواز تھی, وہ آواز جو پہاڑوں کے پیچھے سے آ رہی ہے, کہاں کہاں جا رہی ہے, کہاں تک جا رہی ہے. تو سر کیسا لگ رہا ہے آپ کو اب یہ آج اس مقام پہ آپ؟ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے, اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. اس میں میرے سارے دوستوں کی, گھر والوں کی دعائیں ہیں, جو دل سے دعائیں دیتے ہیں. جی جی. تو آج الحمدللہ یہاں تک پہنچا ہوں, ایک دور دراز کے گاؤں سے اٹھ کے. آج میں جہاں پہ دیکھیں پوری دنیا مجھے دیکھ رہی ہے, آج جہاں پہ آپ کے اسکرین پہ مجھے,
تو اور جناب کا شکر پازیٹیوٹی ہے. پھیلائی آپ نے, Positivity, اور آپ بتا الحمدللہ. رہے ہیں کہ آپ نے اپنے ایک چھوٹے سے گاؤں سے بلونگ کرتے ہیں جی بالکل اور آج اپنا ڈیم وہاں بنایا آپ لوگوں نے بالکل, مل ان کے. لوگوں نے تو بہت سارے. سر بہت شکریہ شو میں آنے تھینک کا, یو سو مچ. ہمیں اتنی اچھی باتیں بتانے کا, اپنی آواز کے ساتھ آج سب نے آپ کا چہرہ بھی دیکھ لیا. بہت شکریہ آپ کا, آپ کی پوری مینجمنٹ کا, اور آپ کے تمام ویورز کا بھی, جی کہ میں جہاں پہ ہوں اور مجھے جہاں پہ آنے کا موقع دیا آپ سب نے. تو ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ RJ محمود الحسن. ملتی ہوں اسی شو میں کل اسی ٹائم میں. اللہ حافظ.